وزیر اعلیٰ عثمان مزدہ سے ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری کی ملاقات، جنوبی پنجاب کے عوام کی ترقی خوشحالی کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سابق دور میں جنوبی پنجاب کے عوام کو نظر انداز کیا گیا۔ تفصیلات جانیں گے عاقب تنویر سے۔ عاقب، آگاہ کیجیے گا اس ملاقات کے حوالے سے۔ جی طارق، بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی کے مابین وزیر اعلیٰ ہونے والی اس ملاقات میں جنوبی پنجاب کے عوام کے جو مسائل ہیں اور خاص طور پہ ان کی ترقی ہے، اس کے اوپر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے اس موقع پر کہا گیا کہ جو دور دراز علاقوں کی ترقی ہے وہ ترجیحی بنیادوں پہ اس کو دیکھا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ پہلی حکومت کی جانب سے اقدامات کم صرف دعوے کیے گئے تھے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اقتدار میں آتے ہی پسماندہ علاقوں کی ترقی پر فوکس کیے ہوئے ہے، اور پہلے صرف چند ایک علاقوں کے اوپر فوکس تھا، لیکن اب ہم جنوبی پنجاب کے جو دور دراز تمام علاقے ہیں وہاں پہ ترقی اور خوشحالی کے لیے اقدامات بھی کر رہے ہیں۔ جنوبی پنجاب میں جو سیکرٹریٹ بننے جا رہا ہے اس کے اوپر بھی بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا۔ بہت شکریہ آپ کا اس حوالے سے آگاہ کرنے کے لیے عاقب تنویر۔